हाय गाइस, इंग्लिश लिटरेचर मेड इजी में खुश आमदीद। आज के वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे द इमिनेंट विक्टोरियंस बाय लिटन स्ट्रेची। मुसन्नफ़ का तारुफ। द इमिनेंट विक्टोरियंस का मुसन्नफ़ है लिटन स्ट्रेची। उनका पूरा नाम है गाइल्स लिटन स्ट्रेची। वो 18 मार्च 1880 को लंदन में पैदा हुए। उन्होंने 21 जनवरी 1932 को हैम स्प्रे हाउस में वफात पाई। वो एक बायोग्राफर और क्रिटिक थे। दूसरी जंग अजीम के एहतताम पर उन्होंने बायोग्राफी के नए दौर का आगाज़ किया। विक्टोरियन दौर के बायोग्राफर्स मुमताज़ शख्सियात की स्वान उम्री लिखते वक्त उनकी बेशुमार खूबियाँ बयान करते थे। वो बेजा तफसील के साथ उन्हें ऐसा आइडियलाइज करते थे कि उनकी स्वान उम्री बहुत सारी जिल्दों की सूरत इख्तियार कर जाती। लिटन स्ट्रेची के साथ बायोग्राफी के नए दौर का आगाज़ होता है। वो इख्तिसार के कायल थे। वो गैर ज़रूरी तफसीलात से गुरेज करते थे। द इमिनेंट विक्टोरियंस उनकी मशहूर तसनीफ़ है। ये 1918 में शाया हुई। इसमें उन्होंने विक्टोरियन दौर की 4 नामवर शख्सियात की स्वान उम्री बयान की है। नंबर 1 कार्डिनल मैनिंग, नंबर 2 फ्लोरेंस नाइटिंगेल, नंबर 3 थॉमस आर्नल्ड और नंबर 4 है जनरल चार्ल्स चाइनीज गॉर्डन। फ्लोरेंस नाइटिंगेल के अलावा बाकी तीनों अशखास जिनकी स्वान उम्री बयान की गई है, विक्टोरियन दौर में उन्हें जो मकाम हासिल था, लिटन स्ट्रेची ने साबित कर दिखाया है कि वो इसके मुस्तहिक नहीं थे। मुसन्नफ़ ने मुख्तलिफ शोबा है ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाली शख्सियात को चुना है। अगरचे तमाम शख्सियात एक दूसरे से यकसर मुख्तलिफ है, ताहम उनमें कुछ खसूसियात मुश्तरक हैं। इन खसूसियात की बुनियाद पर उन्हें एक दूसरे के साथ जोड़ा जा सकता है। विक्टोरियन दौर में इन सब शख्सियात को हीरो समझा जाता था, ताहम मुसन्नफ़ के बकौल वो कोई इतने अहम भी नहीं थे सिवाय फ्लोरेंस नाइटिंगेल के। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कार्डिनल मैनिंग। कार्डिनल मैनिंग की कहानी का खुलासा ये है कि ऑक्सफोर्ड की तहरीक कैसे वजूद में आई। ऑक्सफोर्ड की तहरीक में चर्च ऑफ इंग्लैंड के आला ओहदेदार शामिल थे। ये बड़े असर रसूख रखने वाले अशखास थे। इन आला ओहदेदारों के यहाँ ख़वातीन के लिए कोई जगह नहीं थी। ये आला ओहदेदार कलीसिया की इलाहियात यानी थियोलॉजी और इबादती नज़्म व नस्क कंट्रोल करते थे। मैनिंग ने इस तहरीक की बुनियाद डाली और एंग्लो कैथोलिसिज्म के क़याम का बायस बना। एंग्लो कैथोलिसिज्म क्या है? ये दरअसल स्पेनिश कैथोलिसिज्म और इंग्लिश के एंग्लिकनिज्म के इश्तराक से वजूद में आई। क्वीन एलिज़ाबेथ फर्स्ट इस अमल से खुश नहीं थी। अपने साथियों की तरह कार्डिनल मैनिंग सख्त मिजाज इंसान थे। उन्हें अपने एंग्लिकन हम असरों के साथ काम करना पसंद नहीं था। जॉन हेनरी न्यूमैन बड़े बाअसर थे। कार्डिनल मैनिंग उन्हें पसंद भी नहीं करते थे, इसलिए उन्होंने पर्दे के पीछे रहकर उन्हें कार्डिनल बनने से रोकने की कोशिश की। द इमिनेंट विक्टोरियंस के मुताबिक कार्डिनल मैनिंग कोई अच्छे शख्स नहीं थे। वो एक डिसऑनेस्ट यानी बेईमान और कलीसियाई सियासतदान के तौर पर सामने आते हैं। ही वॉज अ चर्च पॉलिटिशियन। मैनिंग इंग्लिश कार्डिनल था। बाद में वो वेस्टमिंस्टर का दूसरा आर्च बिशप बना। वो एंग्लिकन कैथोलिसिज्म का बानी था। इस वजह से उसे कदर की निगाह से देखा जाता है। वो एक हेरा फेरी करने वाला शख्स था। उसके तौर तरीकों को पसंद किया जाता था, ताहम जो मेथड वो अपनाता नताइज हमेशा बुरे होते थे। कार्डिनल न्यूमैन मैनिंग का सरपरस्त था। उसका पैरोकार बनने के बाद मैनिंग ने आला हुकाम की तरह तालीम देना शुरू किया। एक एवेंजिकल पादरी एंग्लिकन चर्च की प्रीवी काउंसिल का मेंबर बना। वो साक्रामेंटों की अहमियत से इनकार करता था। इस इनकार की बुनियाद पर मैनिंग को एंग्ली चर्च छोड़ने पर मजबूर किया। स्ट्रेची की नज़र में मैनिंग गद्दार और बहरूपिया है। मैनिंग और न्यूमैन गहरे दोस्त थे।
نیو مین اس پر بڑا مہربان تھا۔ اس کے باوجود پردہ اسکرین کے پیچھے رہ کر میننگ نے نیو مین کے کارڈینل بننے کے امکانات کو ثبوتاز کرنے کے لیے بہت کام کیا۔ اسٹریچی کے مطابق میننگ امن اور معافی کے اصولوں پر کاربند رہنے کا ڈرامہ کرتا تھا، کیونکہ اس کی عملی زندگی میں اس کا اثر نہیں نظر آتا تھا۔ اسٹریچی نے اس کا انتقام پسند اور کینہ پرور چہرہ دنیا کے سامنے پیش کیا ہے۔ دی ایمیننٹ وکٹورینز کا دوسرا کریکٹر ہے فلورنس نائٹنگیل۔ فلورنس نائٹنگیل باقی کرداروں سے یکسر مختلف ہے۔ اس کتاب میں اس کے اعمال اور کردار دونوں کی تعریف کی گئی ہے۔ اس نے وہ کر کے دکھایا ہے جو اس وقت کی عورتوں کے بس کی بات نہیں تھی۔ وہ اپنے وقت کی عورتوں سے بہت آگے ہے۔ وہ ایک مضبوط اور پرعزم شخصیت کی حامل ہے۔ اس کی مضبوط اور پرعزم شخصیت کی وجہ سے اس کے ساتھ چلنا آسان نہیں تھا، تاہم اسی کی بدولت اس نے اپنی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کے جوہر دکھائے۔ اس نے قابل قدر کارنامے سر انجام دیے۔ اس کے کارنامے سب سے زیادہ قابل تعریف ہیں۔ اگرچہ وہ ضدی تھی، وہ پرعزم تھی، جرأت مند تھی، بڑی دلیر تھی، اور یہی وجہ ہے کہ جو اس کا نرسنگ کا شعبہ تھا اس میں اس نے اپنی صلاحیتوں کے جوہر دکھائے ہیں۔ پہلی جنگ عظیم کے دوران وار آفس میں اس نے گراں قدر خدمات انجام دی۔ وار آفس برٹش حکومت کا وہ ادارہ تھا جو پہلی جنگ عظیم کے دوران آرمی ایڈمنسٹریشن کا انچارج تھا۔ وار آفس میں خدمات کے دوران فلورنس نائٹنگیل ناقابل تسخیر مشکلات کے خلاف نبرد آزما رہی۔ فرنٹ پر اس نے ان زخمی فوجیوں کی جانیں بچائیں جن کا بچانا ناممکن تھا۔ فلورنس نائٹنگیل ایک ایسی شخصیت ہے جس کا مقصد حیات لوگوں کو زندگیاں بچانا ہے، ان کو زندگی دینا ہے، زندگی کو فروغ دینا ہے۔ دور جدید میں نرسنگ کا شعبہ جیسے ہمیں آج نظر آتا ہے وہ اس کی بانی ہے۔ پہلی جنگ عظیم کے بعد بھی اسے بے حد سراہا گیا۔ چونکہ فلورنس نائٹنگیل اٹلی کے شہر فلورنس میں پیدا ہوئیں، اسی مناسبت سے اسے فلورنس کا نام دیا گیا۔ کریمین وار کے دوران انہوں نے نرسوں کو تربیت دی۔ اس جنگ میں برطانیہ، فرانس، سارڈینیا جو کہ اٹلی کا ایک جزیرہ ہے، اور ترکی نے مل کر روس کے خلاف جنگی محاذ میں حصہ لیا۔ اس وقت زیادہ تر جنگیں مذہب کے نام پر لڑی جاتی تھی۔ کریمین وار کیوں ہوئی؟ اس کی وجہ فلسطین میں مقیم اقلیتی کرسچنز کے ساتھ مسلمانوں کا ناروا سلوک بیان کیا جاتا ہے۔ فلسطین اس وقت سلطنت عثمانیہ کا حصہ تھا۔ اس جنگ میں زخمی فوجیوں کی دیکھ بھال اور صورتحال کو بہتر بنانے کے لیے نائٹ انگیل اس طرف کھینچی چلی گئی۔ چونکہ اندھیری راتوں میں وہ اپنے مریضوں کی دیکھ بھال پر مامور رہتی، اسی وجہ سے اسے دی لیڈی ود دی لیمپ کا نام دیا گیا۔ نائٹنگیل کے اس جرأت مندانہ اقدام کو میڈیا نے خوب سراہا، اگرچہ میڈیا نے اس کی خدمات کو بڑھا چڑھا کر پیش کیا، یعنی ایگزیجریٹ کیا۔ تاہم نرسنگ کے شعبہ جدید تقاضوں کے ساتھ ہم آہنگ بنانے میں نائٹ انگیل کے کردار کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ اسے نرسنگ اور نرسز کو وہ مقام عطا کیا جو انہیں پہلے حاصل نہ تھا۔ اس نے نہ صرف وار آفس میں خدمات انجام دیں بلکہ جنگ کے بعد اس نے لندن میں پہلا نرسنگ سکول بھی قائم کیا۔ لیٹن اسٹریچی نے اپنی کتاب دی ایمیننٹ وکٹورینز میں نائٹنگیل کی خدمات کو سراہنے کے ساتھ ساتھ اس کی ضدی فطرت کا بھی ذکر کیا ہے۔ اگرچہ وہ جرأت مندانہ اور پرعزم پیشہ ورانہ عزائم کی حامل تھی، تاہم اس کی ضدی فطرت کی وجہ سے اس کے ساتھ چلنا کوئی آسان کام نہیں تھا۔ وہ جانتی تھی کہ زخمی فوجیوں کی بھلائی وار آفس کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی، اور نہ ہی وار آفس کی کوئی ترجیح میں شامل ہے۔ ان کے پاس وسائل کم تھے۔ اس کے باوجود نائٹنگیل نے جرأت مندی کے ساتھ اپنا آپ مریضوں کی دیکھ بھال کے لیے وقف کیا۔ نائٹنگیل نے ثابت کیا کہ کسی بھی سطح پر خواتین مردوں سے کم نہیں۔
وہ مردوں کی طرح بہادر ہے، مردوں کے شانہ بشانہ وہ جنگی محاذ پر لڑ سکتی ہیں اور اپنی قابلیت کے جوہر دکھا سکتی ہیں۔ ہمارا تیسرا کریکٹر ہے تھامس آرنلڈ۔ تھامس آرنلڈ اس کتاب کا دوسرا اہم کردار ہے۔ وہ کوئی اتنے اچھے کردار کا حامل نہیں تھا، وہ ایک استاد اور تاریخ دان تھا۔ وہ انگلش پرائیویٹ سکول کی فلاح و ترقی کا ذمہ دار تھا۔ اس نے سکولوں کا ایسا نظام قائم کیا جو فوجی خطوط پر چلائے جاتے تھے۔ ان سکولوں میں اس نے پریفیکٹ سسٹم متعارف کرایا، جس طرح آج کل ہمارے سکول میں کلاس انچارج یا کلاس کا پریفیکٹ ہوتا ہے۔ اس نظام کے تحت بڑے لڑکے چھوٹوں کے درمیان نظم و نسق برقرار رکھتے تھے۔ اس نے ایک ایسے تعلیمی نظام کی بنیاد رکھی جس میں مذہبی پابندی پر زور دیا جاتا تھا۔ تھامس آرنلڈ میں بے شمار کمزوریاں تھیں، لیکن ان چیزوں کی وجہ سے اسے جدید تعلیمی نظام کا ہیرو مانا جاتا ہے۔ اسے سائنس پر یقین نہیں تھا، اس وجہ سے اس نے سائنس پڑھانے کی کبھی وکالت نہیں کی۔ وہ قدیم یونانی تاریخ اور ادب کو ترجیح دیتے تھے۔ نصابی سرگرمیوں کے علاوہ کھیلوں کے قواعد و ضوابط کے مطابق اسکولوں میں کھیلوں کی ترویج اور خصوصی طور پر رگبی کا سہرا بھی اس کے سر جاتا ہے۔ لیٹن اسٹریچی کا کہنا ہے کہ تھامس آرنلڈ کے بغیر بھی جسمانی تعلیم یعنی کھیل کود کو فروغ دیا جا سکتا تھا۔ برطانیہ میں پرائیویٹ سکول اور پرائیویٹ بورڈنگ سکول قائم ہیں۔ یہ سکول انتہائی اشرافیہ کی تعلیمی ضروریات پوری کرتے ہیں۔ برطانیہ کے پرائیویٹ سکول امریکہ میں پبلک سکول کے طور پر جانے جاتے ہیں، اس لیے برطانیہ کے پرائیویٹ سکول امریکی کاری کے لیے مشکل پیدا کر سکتے ہیں۔ یہ ستم ظریفی ہے کہ پبلک سکول کہنے کے باوجود زیادہ تر لوگوں کی رسائی ان تک ممکن نہیں۔ تھامس آرنلڈ کو اس قسم کے جدید سکولوں یعنی تعلیمی نظام کا باپ سمجھا جاتا ہے۔ اس قسم کے نظام میں پریفیکچر پر انحصار کیا جاتا ہے۔ بڑے لڑکے چھوٹوں کی رہنمائی کرتے ہیں، کھیلوں کو ترجیح دی جاتی ہے، آرٹس اور ادب کو قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے۔ اس کا پڑھانے کا طریقہ خطرناک ذہنوں کو تیار کرنے سے زیادہ مردہ شاعروں کے ساتھ وقت گزارنے کے مترادف تھا۔ وہ بچوں کو اس طرح کا ماحول فراہم کر کے سمجھتا تھا کہ اس کی نگرانی میں لڑکے ایسے مضبوط کردار کے حامل ہوں گے جن کا ان لڑکوں کو علم تک نہیں تھا۔ تھامس آرنلڈ نے ان کے نصاب نئے مضامین شامل کیے، جیسا کہ تاریخ، ریاضی اور جدید زبانیں۔ اس سے پہلے انہیں صرف قدیم زبانیں سکھائی جاتی، جیسا کہ گریک اور لیٹن۔ لیٹن اسٹریچی کے مطابق تھامس آرنلڈ کی جو تعریف کی جاتی ہے وہ سچ اور حقیقت پر مبنی ہے۔ کھیلوں کا جنون جدید دور کے اسکول کی روح سمجھا جاتا ہے، مگر اسکولوں میں کھیلیں متعارف کرانے کا ذمہ دار وہ نہیں تھا۔ جس نظام تعلیم میں زیادہ شعبہ جات پائے جاتے ہیں، زیادہ مضامین پڑھائے جاتے ہیں، اسے راؤنڈڈ ایجوکیشن کا نام دیا جاتا ہے۔ تھامس آرنلڈ نے راؤنڈڈ ایجوکیشن میں غفلت برتی۔ وہ سائنس کا منکر تھا۔ اس نے کبھی بھی سائنس کو نصاب میں شامل نہیں کیا۔ سائنس نہ پڑھنے سے اس نے طالب علموں کا بہت نقصان کیا۔ ہمارا چوتھا کریکٹر ہے جنرل چارلز چائنیز گورڈن۔ لیٹن اسٹریچی کے مطابق جنرل چارلز چائنیز گورڈن بھی کوئی اچھا شخص نہیں۔ اسے گورڈن آف خرطوم بھی کہا جاتا ہے۔ وہ ایک برٹش آرمی آفیسر تھا۔ کریمین وار میں اور چائنا کے جنگی محاذوں پر اس نے بڑا نام کمایا۔ ان محاذوں پر اس نے اپنے سے 2 گنا بڑی دشمن فوجوں کا ڈٹ کر مقابلہ کیا اور انہیں شکست دی۔ قابل توجہ بات یہ ہے کہ لیٹن اسٹریچی اسے کرائے کے فوجی سے زیادہ کچھ نہیں سمجھتا۔ برٹش حکومت کی جانب سے اکثر اوقات اسے دشمن علاقوں کے خفیہ مشن پر بھیجا جاتا تھا۔ ایک ایسے ہی مشن پر اسے خرطوم بھیجا گیا۔ خرطوم اس وقت سوڈان کا دارالحکومت تھا۔ اسی مناسبت سے جنرل چارلز چائنیز گورڈن کو گورڈن آف خرطوم بھی کہا جاتا ہے۔ ہوا کچھ یوں کہ بنیاد پرست باغیوں نے
उस वक्त के हुकूमत का तख्ता उलट दिया और उसके नतीजे में होने वाली गड़बड़ खत्म करने के लिए जनरल चार्ल्स चाइनीज गोर्डन को भेजा गया। हुकूमती अहकामात के बरक्स उस महाज पर उसने पीछे हटने से इनकार किया। उसने दुश्मनों का मुहासरा किया। बुनियाद परस्त बागियों के हाथों ब्रिटिश हुकूमत को मुंह की खानी पड़ी। उसकी जिद्दी फितरत करीबन मुकम्मल तबाही का बायस बनी। एक ऐसा इंसान जिसे अपनी कौम की हिमायत हासिल हो, वो इस हिमायत के बगैर ही एक ऐसे भेड़िए की सूरत में उभरता है जिसकी फौजी सलाहियत अक्सर औकात उस वक्त की सियासी पॉलिसी से मुतसादम है। जनरल गोर्डन को मुख्तलिफ नामों से याद किया जाता है, जैसा कि गोर्डन ऑफ खरतूम और चाइनीज गोर्डन। वो एक बहादुर और निडर आदमी था। बरतानवी हुकूमत की जानिब से उसने तने तन्हा दुनिया भर की अजीबोगरीब फौजी और सियासी सूरत हाल को कंट्रोल किया। चीन में उसने शानदार खिदमत अंजाम दी। ताहम उस वक्त के सूडान के दारुल हुकूमत खरतूम में एक शख्स ने शहर का मुहासरा किया। इस मुहासरे का जिम्मेदारी उस पर थी। उसकी वजह से उसे फरामोश किया जाता है। बागी फौजों ने शहर का मुहासरा कर रखा था। जनरल गोर्डन को सूरत हाल दुरुस्त करने के लिए भेजा गया था। फौज को वापस बुलाने की बजाय वो महाज पर डटा रहा। उसका फौजी दस्ता तादाद में कम होने के साथ साथ मुसल्ला भी नहीं था। जीत के मौके बिल्कुल नहीं थे। इसमें पुरअज़्म और हुनरमंद हिकमत अलमी का फुकदान था। स्ट्रेची जनरल गोर्डन को आवारा ख्याल करता है। वो एक ऐसे सिपाही की मानिद है जो अपने सिपाहियों को बचाने की बजाय बड़ी आसानी के साथ उन्हें नुकसान पहुंचाता है। जनरल गोर्डन तन्हाई पसंद था। उसे अपनी कमजोरी का इल्म था, लेकिन उसके पास अपने आप को बदलने का कोई रास्ता नहीं था। वो मी अगेंस्ट द वर्ल्ड ज़हनियत का हामिल था। उसकी इस किस्म की ज़हनियत किसी लिहाज से जायज़ भी थी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, और अगर कोई क्वेश्चन हो आप कमेंट बॉक्स में छोड़ सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।